अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे। और आपको याद है कि हम गौतम बुद्ध पढ़ रहे हैं। U3 का पहला चैप्टर है, पहला सबक है, तो हम इसको दोबारा पढ़ रहे हैं। और बच्चों, कल हमने गौतम बुद्ध के बारे में कि वो अक्सर व बेशतर सोच रहे थे, गौर व फिक्र कर रहे थे कि दुनिया के अक्सर लोग जो है वो गरीब है, हत्ता के अहले सरवत लोग भी जो है वो भी हमेशा परेशान रहते हैं, बेसुकून रहते हैं। और वो एक ऐसी कैफियत तलाश कर रहे थे जिस कैफियत में दायमी मसरत है, हमेशा रहने वाली खुशी है। कोई ऐसी कैफियत की तलाश में गौतम बुद्ध थे। और इसी दायमी मसरत को तलाश करने के लिए वो बाद में सन्यासी और योगी भी बने, और उसी मसरत को हासिल करने के लिए वो बाद में बुद्ध कहलाए। अब यहाँ पर एक बात वाज़ह होती है कि गौतम बुद्ध दुनियावी आसाइशात, दुनियावी आराम, दुनियावी सुकून नहीं चाहते थे, बल्कि एक ऐसा सुकून, एक ऐसी जिंदगी चाहते थे जिस जिंदगी का कोई खातिमा ना हो, जो जिंदगी अबदन अबदा रहने वाली जिंदगी हो। और वो अबदन अबदा जिंदगी रहने वाली कौन सी जिंदगी है? वो सालिहीन की जिंदगी है, वो परहेजगार लोगों की जिंदगी है, वो नेक लोगों की जिंदगी है। और जो नेक लोग होते हैं, जो सालिहीन होते हैं, उनकी जिंदगी जो होती है वो इस दुनियावी जिंदगी के पीछे नहीं, दुनियावी आसाइशात के पीछे नहीं, बल्कि वो एक ऐसी जिंदगी चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी के तलाश में रहते हैं जो जिंदगी अबदन अबदा रहने वाली जिंदगी होती है, और वो जिंदगी इंसान को आखिरत में मिलती है। तो इसी जिंदगी की तलाश में गौतम बुद्ध भी थे। अब हम आगे बढ़ाएंगे इस मौजू को। पहले मैं बुलंद खानी करूंगा। 29 वर्ष की उम्र में गौतम बुद्ध ने अपनी अज़दवाजी जिंदगी से किनारा कशी का फैसला किया और खुद सच की तलाश के लिए वक्फ कर दिया। वो महल से रवाना हो गए। इन्होंने अपनी बीवी, अपने नामालूद बच्चे और तमाम दुनियावी आसाइशात को तर्क कर दिया। वो एक मुफलिस योगी बन गए। कुछ अरसा इन्होंने उस दौर के मशहूर योगी उलमा से इल्म हासिल किया। इनके अफकार से मुकम्मल आगाही हासिल हो जाने के बाद इन्होंने इंसान के गैर इत्मीनान बख्श मसाइल के अपने हल वज़ा किए। ये ख्याल आम है कि इंतहा दर्जे का ज़हन सच के रास्ते को हमवार करता है। गौतम ने खुद भी एक सन्यासी बनने की कोशिश की और कई साल वो फाका कशी और खुद अजियती के मराहिल से गुजरते रहे। आखिरकार इसे इदराक हुआ कि जिस्म को अजियत देने से जहन में इबहाम पैदा होता है, इसीलिए ये रियाजत इन्हें सच की कुर्बत न दे सकी। चनाचे इन्होंने फिर से बाकायदा खुराक लेनी शुरू की और फाका कशी को तरक कर दिया। और बच्चों, यहाँ पर गौतम बुद्ध जो है ये अपनी जिंदगी को वक्फ करते हैं सच के लिए, सच की तलाश के लिए गौतम बुद्ध अपनी जिंदगी को वक्फ करते हैं। अब आपको याद होगा, जब हम पीछे जाएंगे, 19 वर्ष की उम्र में इनकी शादी हुई थी हम उम्र मामूजाद बहन के साथ, और 10 बरस तक ये रिश्ता कायम रहता है। बच्चों, 10 बरस तक ये रिश्ता कायम रहता है। 29 वर्ष की उम्र में गौतम बुद्ध ने अपनी अज़दवाजी जिंदगी से किनारा कशी का फैसला किया। गौतम बुद्ध 29 वर्ष की उम्र में, जब 29 वर्ष की उम्र को पहुंचते हैं, यानी 19 वर्ष की उम्र में इनकी शादी हो जाती है मामूजाद बहन से, और 29 वर्ष की उम्र में गौतम बुद्ध अपनी अज़दवाजी जिंदगी से किनारा कशी का फैसला करता है। यानी जब 29 वर्ष के हो जाते हैं, 29 ईयर्स ओल्ड हो जाते हैं, गौतम बुद्ध अज़दवाजी जिंदगी से किनारा कशी का फैसला करता है। बच्चों, यहां पर 29 बरस जो है, बरस के माने हैं साल, बरस के माने हैं साल। और अज़दवाजी जिंदगी क्या हो गया? इसकी अज़दवाजी जिंदगी से किनारा कशी करता है। बच्चों, अज़दवाजी हो गया शादीशुदा जिंदगी, जिसको हम अंग्रेजी में मैरिड लाइफ कहते हैं। और बच्चों, अज़दवाज हो गया शादी करना, अज़दवाजी हो गया शादीशुदा जिंदगी, मैरिड लाइफ। जो इंसान शादी के बाद जिंदगी गुजारता है वो जिंदगी अज़दवाजी जिंदगी कहलाता है।
اور ازدواجی زندگی سے یہ گوتم بدھ کنارہ کشی کرتا ہے۔ بچوں ایک لفظ ہے اردو میں ازواج، یہاں پر یاد رکھنا یہ ازدواج ہے۔ اگر ازدواج لفظ ہوگا تو ازدواج ہو گیا شادی کرنا، اور بچوں ازواج ایک لفظ ہے، ازواج، ازواج ہو گیا زوجہ کی جمع، زوجہ کہتے ہیں بیوی کو، یعنی ازواج ہو گیا بیویاں۔ اردو میں ایک مشہور لفظ ہے ہمارے مذہب اسلام میں، جو ہمارے آخری پیغمبر رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض روایات میں 11 بیویاں، بعض روایات میں 9 بیویاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 بیویاں تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 نکاح فرمائے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں کو ازواج مطہرات کہا جاتا ہے۔ مطہرات ہو گیا پاک، ازواج یہاں پر لفظ میں نے بتایا ابھی زوجہ کی جمع یعنی بیویاں، ازواج مطہرات ہو گیا پاک بیویاں۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں کو ازواج مطہرات کے نام سے پکارتے ہیں۔ آپ نے اکثر و بیشتر سنا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات۔ بچوں ازواج کہتے ہیں زوجہ کی جمع، ازواج ہو گیا بیویاں، اور ازواج مطہرات ہو گیا پاک بیویاں یعنی ہماری مائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں کو ازواج مطہرات کہتے ہیں۔ اور اب یہاں پر یہ لفظ واضح ہو گیا، ازدواج ہو گیا شادی کرنا، ازواج ہو گیا زوجہ کی جمع، زوجہ کہتے ہیں بیوی کو، ازواج مطہرات کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں کو۔ اس لیے ازواج لفظ جو ہے یاد رکھنا، ازواج ہو گیا زوجہ کی جمع اور مطہرات ہو گیا پاک۔ تو یہ گوتم بدھ جو ہے کنارہ کشی کرتے، کنارہ کشی ہو گیا علیحدگی یعنی جدائی اختیار کرتے، دور ہو جاتے، علیحدہ ہو جاتے ہیں، شادی شدہ زندگی کو ترک کر دیتے جب اس سے علیحدگی اختیار کرتے اور خود سچ کی تلاش کے لیے وقف کر دیا، اور اپنے آپ کو کس چیز کے لیے وقف کر دیا؟ اپنے آپ کو سچ کے لیے وقف کر دیا۔ وہ محل سے روانہ ہو گئے، جب وہ اپنے محل سے نکلے، محل خانے سے نکلے، بادشاہ کے گھر سے نکلے، انہوں نے اپنی بیوی، اس کے گھر میں بیوی تھی، اپنے نو مولود بچہ ہو گیا، نیا تولد شدہ بچہ جو نیا ہی پیدا ہوا ہو، اس بچے کو بھی اور تمام دنیاوی آسائشات کو ترک کر دیا۔ آسائشات ہو گیا آسائش کی جمع، تمام آرام جو تھے، سکون جو تھے، کمفرٹس جو تھے، ان تمام آسائشات کو، دنیاوی آسائشات کو ترک کر دیا۔ وہ ایک مفلس یوگی بن گئے۔ اب وہ ایک مفلس یوگی بن گئے۔ بچوں یوگی لفظ جو ہے، یوگی کے معنی ہے عبادت گزار، یوگی کے معنی ہے درویش۔ اب وہ عبادت گزار بن گئے، اب وہ درویش صفت انسان بن گئے۔ بچوں ایک لفظ ہے یوگی، ایک لفظ ہے یوگ، یہ دو یوگ ہو گیا مذہبی ورزش، اور یوگی ہو گئے عبادت گزار، یوگی ہو گئے درویش۔ اب وہ کیا بن گئے؟ اب وہ یوگی بن گئے، اب وہ درویش بن گئے، اب وہ عبادت گزار بن گئے، اور زندگی ایک پاک زندگی گزارنے لگے، سچ کے لیے، سچ کی تلاش میں نکلے۔ کچھ عرصہ انہوں نے اس دور کے مشہور یوگی علماء سے علم حاصل کیا، اور کچھ عرصہ تک، کچھ وقت تک وہ بہت سارے جو علماء تھے، یوگی علماء تھے اس وقت کے، ان سے علم حاصل کرتا رہا۔ ان کے افکار سے مکمل آگاہی حاصل ہو جانے کے بعد انہوں نے انسان کے غیر اطمینان بخش مسائل کے لیے اپنے حل وضع کیے۔ اب جب انہوں نے ان علماء سے علم حاصل کیا، اس کے بعد کیا ہو گیا؟ جب ان کو تمام ان افکار سے آگاہی حاصل ہو گئی، جانکاری حاصل ہو گئی، تو بعد میں وہ انسان کے غیر اطمینان بخش مسائل جو ہے ان کے حل وضع کیے، ان کے حل ڈھونڈ نکالے۔ اور بچوں اس موضوع کو انشاءاللہ الرحمن کل آگے بڑھائیں گے، لیکن یہاں پر ایک ضروری بات میں آپ کو بتاؤں، یہاں پر 29 آگے نہ، لفظ 29 برس یا 19 برس۔ بچوں جب کسی چیز کا عدد ظاہر کیا جاتا ہے، تعداد ظاہر کی جاتی ہے، بچوں اردو میں صفت جو ہے، کوالٹی جو ہے، جو کسی چیز کی اچھائی
برائی ظاہر کرے یا کیفیت حالت ظاہر کرے اس کو صفت کہا جاتا ہے. پر جو صفت جو ہے صفت کی 4 قسمیں ہیں. یہاں پر صفت عددی میں آپ کو بتاؤں 29 اور 19 پر صفت عددی وہ صفت ہے جو چیزوں کی تعداد ظاہر کرے. یہ بھی صفت ہوتا ہے یعنی کوانٹٹی آف تھنگس جو چیزوں کی تعداد ظاہر کوانٹٹی ظاہر کرے اس کو کہا جاتا ہے صفت عددی. پر جو یہاں پر صفت عددی میں نے لکھا ایڈجیکٹو آف نمبر جس کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں وہ صفت جو چیزوں کی تعداد ظاہر کرے جیسے 10 لڑکے 19 عمر 19 برس 3 عورتیں 4 قلم. یہ 4 جو ہے 10 جو ہے 3 جو ہے یہ صفت عددی ہے کیونکہ یہ چیزوں کی تعداد ظاہر کرتے ہیں. مندرجہ بالا مثالوں میں 4 10 اور 3 آپ دیکھتے ہیں یہ صفت عددی ہے یعنی جو چیزوں کی تعداد ظاہر کرے وہ صفت عددی کہلاتا ہے اور انگریزی میں اس کو ایڈجیکٹو آف نمبر کہا جاتا ہے. اب جو ہے گوتم بدھ جو ہے یہ حق کی تلاش کے لیے نکلتے ہیں یوگی بن جاتے ہیں اور مشہور یوگی علماء سے علم حاصل کرتے ہیں اور ان کے افکار سے مکمل آگاہی حاصل کرتے ہیں. اس کے بعد یہ انسان کے غیر اطمینان بخش مسائل جو ہوتے ہیں ان کے حل وضع بھی کیے ہیں اور آگے انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے کہ کس طرح سے گوتم بدھ جو ہے جن مسائل میں الجھتے تھے ان کا حل کس طرح سے انہوں نے نکالا اور کس طرح سے بعد میں یہ بدھ بن گئے. اور بچوں آپ سے وداع لے لوں گا. خدا حافظ. السلام علیکم.